एपिसोड 2। मैंने चौंक कर उस रोशनदान में से आसमान देखने की कोशिश की, मगर अब वहां मलगुजा अंधेरा फैलता जा रहा था। सुबह से मैंने कुछ नहीं खाया था और अब शाम हो गई थी। भूख के मारे मेरा दम निकला जा रहा था। अंधेरे में मुझे वहशत सी होने लगी थी। मच्छरों ने काट काट कर मेरा बुरा हाल कर दिया था। मुझे इस कमरे में बंद आज तीसरी रात आ गई थी। मैं अंधेरे में बैठा आंखें फाड़ता रहा। मुझे यूं ही बैठे बैठे ना जाने 1 घंटा गुजर गया था या 2। मुझे एहसास ही ना था। अपनी घड़ी तो बहुत पहले ही मैंने एक भारतीय बाशिंदे के हाथ बेच दी थी। वहां लोग इम्पोर्टेड चीजों को तरसते हैं। घड़ी की मुझे अच्छी खासी कीमत मिल गई थी। फिर ऐसी आवाजें आने लगी जैसे कोई सीढ़ियां चढ़ रहा था। मैं झपट कर दरवाजे के पास पहुंच गया। इन 3 दिनों में मुझे जितनी टेंशन हुई थी इतनी जिंदगी में पहले कभी नहीं हुई थी। अगर मैं फौलादी आसाब का मालिक ना होता तो या तो मेरा नर्वस ब्रेकडाउन हो जाता या फिर मुझे ब्रेन हेमरेज हो जाता। मैं दरवाजे से बिल्कुल लग कर खड़ा हो गया। आने वाले ने उंगली से 2 दफा मखसूस अंदाज में दरवाजा बजाया तो मेरे कशीदा आसाब पुरसुकून हो गए। वो अच्छे मियाँ थे। फिर दरवाजा खुला और अच्छे मियाँ का हिवला अंदर आ गया। यार सिकंदर साहब, माफ कीजिएगा, आज दिन भर आप भूखे रहे हैं। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ। असल में शर्मिंदा तो आप मुझे कर रहे हैं। मैंने उनकी बात काटी। उन्होंने अंधेरे में खाने की पोटली मेरी तरफ बढ़ा दी। मैं ये देखे बगैर खाने पर टूट पड़ा कि वो लाए क्या है। खाने के बाद मैंने 2 गिलास पानी पिया तो मेरी जान में जान आई। ओह, मैं तो भूल ही गया था। आज सुबह तो आप रफा हाजत के लिए भी नहीं गए होंगे। अगर जरूरत महसूस कर रहे हो तो अभी आप। नहीं अच्छे भाई, मैंने जवाब दिया। हाँ, वो एहसान इशा के बाद आएगा, आप सो मत जाइएगा। जी बहुत बेहतर। मैंने सिर्फ इतना कहा। इतने खौफनाक और जहरीले किस्म के मच्छर आसानी से कब सोने देते हैं। मैं तो जब नींद से बिल्कुल ही निढाल हो जाता था तो बेसुध हो जाता था। अच्छे मियाँ मुझे खाना खिलाकर फौरन ही वहां से चले गए। मैं फिर अंधेरे में आंखें फाड़ने को तन्हा रह गया। अभी ईशा में काफी देर थी। फिर क्या जरूरी था कि एहसान ईशा के फौरन बाद ही आ जाता। उसने ईशा के बाद आने को कहा था और ईशा के बाद फजर तक का वक्त होता है। पहले मैंने सोचा कि थैले में से अपनी जीन्स और जैकेट निकालकर पहन लूं। फिर खुद ही इस ख्याल को मुस्तरद कर दिया। मेरी जैकेट और जीन्स भी इम्पोर्टेड थी और जॉगर्स भी। इन कपड़ों में तो मैं खामखा नुमाया हो जाता। अच्छे मियाँ ने मुझे कुर्ता पजामा और वास्कट दे दी थी। पैरों में कोल्हापुरी चप्पलें थी। मैंने अंधेरे में ही अपना लिबास दुरुस्त किया। अपने जिस्म को अच्छी तरह झाड़ा कि कहीं कोई प्याल का तिनका कपड़ों में न अटका रह जाए। हाथों से बाल संवारे और तैयार होकर बैठ गया। मैंने टटोल टटोल कर अपनी चीजें थैले में रख ली। कपड़े के उस कागज में कपड़ों के 2 जोड़े, जॉगर्स, कुछ सादा कागज, एक बॉल पॉइंट, एक छोटी टॉर्च जिसमें बैटरी सेल नहीं था, नेल कटर, रस्सी का एक लच्छा, चाबियां, एक जाली ड्राइविंग लाइसेंस जो मैंने 500 रुपए देकर एक एजेंट से हासिल किया था। ये सब चीजें मैंने टटोल कर देखी। फिर थैले का मुंह बांधकर उसे एक तरफ डाल दिया। मैंने अपना कीमती शोल्डर बैग भी एक शख्स को बेच दिया था। अपने पास मैंने ऐसी कोई चीज नहीं रखी थी जो मुझे दूसरों में नुमाया करती। फिर इशा की अजान के बाद मुझे ज्यादा देर इंतजार नहीं करना पड़ा। सीढ़ियों पर किसी के कदमों की आहट उभरी, मगर इस दफा मेरे आसाब कशीदा नहीं हुए। दरवाजे पर उंगली की मखसूस दस्तक सुनाई दी और दरवाजा बहुत आहिस्तगी से खुल गया। दूसरे लम्हे पहले अच्छे मियाँ, फिर एहसान और इकबाल अंदर आ गए। वो लोग चूंकि रोशनी में से आए थे इसलिए चंद लम्हों तक अंधों की तरह खड़े रहे। फिर किसी ने एक बैटरी सेल वाली छोटी सी टॉर्च निकाली। उसकी महदूद रोशनी कमरे में इधर उधर रेंगने लगी। टॉर्च निकालने वाला एहसान था। उसने मुझसे कहा, सिकंदर साहब, आप टॉर्च लेकर अपनी मौजूदगी के तमाम शवाहिद यहाँ से मिटा दें। मैंने उसके हाथ से टॉर्च लेकर प्याल के उस ढेर का मुआयना किया जिसे मैं अब तक बतौर बिस्तर इस्तेमाल कर रहा था। मैंने गद्दा और लिहाफ झाड़ के तय किया। प्याल पर मेरा एक रुमाल पड़ा था। मैंने वो रुमाल उठाकर थैले में ठूंस लिया। फिर मुझे सिगरेट का खाली पैकेट नजर आया। यहाँ रह के मैं सिगरेट पीने को भी तरस गया था। सिगरेट का खाली पैकेट भी उठाकर मैंने थैले में ठूंस लिया और एहसान से बोला, अब यहाँ कुछ नहीं है। 1 मिनट, एहसान ने कहा और मेरे हाथ से टॉर्च लेकर फर्श का जायजा लेने लगा। फर्श पर जगह जगह सिगरेट के टोटे पड़े थे। उन्हें देखकर मुझे अपनी बेपरवाही का एहसास हुआ। एहसान ने बुझे हुए सिगरेट के टोटे, माचिस की अधजली तीलियां और खाली डिबिया उठाकर एक रुमाल में बांध ली। फिर इकबाल से बोला, सुबह सबसे पहला काम ये करना कि इस कमरे की अच्छी तरह सफाई करा देना। मुमकिन है सिगरेट का कोई और टुकड़ा भी यहाँ पड़ा हो। सिगरेट का कोई टुकड़ा यहाँ मत छोड़ना हरगिज। ये गैर मुल्की सिगरेट कटारी में कोई नहीं पीता। फिर वो मुझसे बोला, आइए चलें। अच्छे मियाँ आगे बढ़कर मुझसे बगलगीर हो गए और बोले, सिकंदर साहब, अगर यहाँ किसी किस्म की कोई तकलीफ हुई हो तो माफ कर दीजिएगा। अच्छे भाई, आप मुझे मुसलसल शर्मिंदा कर रहे हैं। तकलीफ तो मेरी वजह से आपको हुई है। ये कहकर मैं इकबाल से बगलगीर हो गया। फिर अच्छे मियाँ ने इकबाल को नीचे भेज दिया कि जाकर देखो कोई गड़बड़ तो नहीं है। फिर मैं और एहसान एक साथ नीचे उतरे। सर्दी से बचने के लिए एहसान ने मुझे गर्म चादर दे दी थी। उस चादर का दोहरा फायदा था। उस चादर से मेरा चेहरा भी छुप गया था। दरवाजे पर अच्छे मियाँ एक मरतबा फिर मुझसे बगलगीर हुए। फिर हम दोनों तेज तेज कदम उठाते गली उबूर करने लगे। गली के नुक्कड़ पर पुरानी सी एक एम्बेसडर खड़ी थी।
احسان نے اس کا دروازہ کھولا اور مجھے بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ ڈرائیونگ پر کوئی پہلے سے ہی موجود تھا۔ احسان کے بیٹھتے گاڑی تیز رفتاری سے روانہ ہو گئی۔ کٹاری کی حدود سے باہر نکلتے مجھے پولیس کی ایک جیپ دکھائی دی۔ وہ سڑک کے بیچوں بیچ کھڑی تھی اور انسپیکٹر ہماری گاڑی کو رکنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ میرا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ میں نے بے بسی سے ادھر ادھر دیکھا۔ احسان نے میرے شانے پر ہاتھ رکھ کر مجھے پرسکون رہنے کا اشارہ کیا۔ ڈرائیور نے گاڑی کی رفتار سست کر دی۔ جیپ کے نزدیک جا کر گاڑی بالکل رک گئی۔ کیا بات ہے انسپیکٹر صاحب؟ ڈرائیور نے گردن باہر نکال کر پوچھا۔ گاڑی کا تلاشی لیں گے، انسپیکٹر نے وہاں کے مخصوص اکھڑ لہجے میں کہا۔ تم سب لوگوں نیچے آو۔ میری آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا۔ الہ آباد کے ہر پولیس اسٹیشن پر میرا حلیہ موجود تھا۔ 3-4 دن میں میرا شیف کو ضرور بڑھ گیا تھا، مگر وہ ایسا نہیں تھا کہ میری شکل نہ پہچانی جاتی۔ میں نے دیکھا کہ احسان نیچے جھک کر گاڑی کے فرش سے کچھ اٹھا رہا ہے۔ بیٹھے رہو۔ ڈرائیور نے اترنے کی کوشش کی تو احسان ہررا کر بولا۔ اتنی دیر میں انسپیکٹر اور 2 کانسٹیبل ہماری گاڑی کے نزدیک آ چکے تھے۔ انسپیکٹر تحقیر آمیز انداز میں بولا، آپ لوگوں نے سنا نہیں؟ میں نے کہا ہے؟ ہم نے سن لیا ہے، احسان نے گاڑی کا شیشہ نیچے اتارتے ہوئے کہا۔ مگر پرابلم کیا ہے؟ ہم لوگ ذرا جلدی میں ہیں۔ نیچے آبو۔ اجڑ سے کانسٹیبل ہماری طرف رائفل تان کر بولا۔ انسپیکٹر کے ہاتھ میں بھی ریوالور تھا۔ چلو طاہر، احسان نے اچانک ڈرائیور سے کہا اور پھرتی سے کوئی چیز منہ تک لے جا کر انسپیکٹر کی طرف اچھال دی۔ گاڑی زوردار جھٹکا لے کر آگے بڑھی۔ اس کے ساتھ ایک دھماکہ ہوا اور انسپیکٹر کی چیخ سنائی دی۔ گاڑی لمحوں میں ہوا سے باتیں کرنے لگی۔ میں نے گھوم کر دیکھا، پولیس جیپ ہمارے تعاقب میں روانہ ہو گئی تھی۔ اگلے موڑ سے گاڑی انگاری کی طرف موڑ لو، احسان نے چیخ کر کہا۔ طاہر بہت خوفناک انداز میں ڈرائیونگ کر رہا تھا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ احسان کوئی ایسی بھی حرکت کر سکتا ہے۔ ایک لمحے کو تو مجھے شبہ بھی ہوا کہ احسان شاید انہی لوگوں کا کارندہ ہے جو پاکستان میں میرے ہاتھوں شدید زخم اٹھا چکے ہیں۔ احسان کے طریقہ کار اور اعتماد سے مجھے یہی لگ رہا تھا کہ وہ باقاعدہ تربیت یافتہ شخص ہے اور کوئی بھی قدم بلا سوچے سمجھے اٹھانے کا عادی نہیں ہے۔ میں نے کنکھیوں سے اسے دیکھا، وہ کسی گہری سوچ میں غرق تھا۔ میرا شبہ یقین میں بدلنے لگا کہ احسان کو انہی لوگوں نے میری گرفتاری یا قتل کے لیے بھارت بھیجا ہے۔ میں نے پیچھے گھوم کر دیکھا، پولیس جیپ اب بھی ہمارے تعاقب میں تھی، مگر اب وہ بہت پیچھے رہ گئی تھی۔ اگلا موڑ مڑتے ہی جیپ نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ گاڑی کو بائیں طرف والی جھاڑیوں کے جھنڈ میں روک لو، احسان نے ڈرائیور سے کہا۔ اس نے نہایت مہارت سے گاڑی جھاڑیوں کے جھنڈ میں روکی اور انجن بند کر کے پھرتی سے نیچے اتر آیا۔ احسان نیچے اترا تو میں بھی نیچے اتر آیا۔ اب مجھے احسان اور طاہر کے ہاتھوں میں ریوالور بھی نظر آ رہے تھے۔ احسان، اگر مزید کوئی ریوالور ہو تو مجھے بھی دے دو۔ میں اندازہ لگانا چاہتا تھا کہ طاہر اور احسان میرے دشمنوں کے آدمی ہیں یا نہیں۔ اگر وہ دشمنوں کے آدمی ہوتے تو مجھے کسی بھی قیمت پر ریوالور نہ دیتے۔ ابھی میں یہ سوچ ہی رہا تھا کہ احسان نے ایک ریوالور مجھے بھی دے دیا اور بولا، میں تو بھول ہی گیا تھا کہ آپ بھی ہر قسم کے ہتھیار چلا لیتے ہیں۔ میں نے کوئی جواب دیے بغیر ریوالور اس کے ہاتھ سے لے لیا۔ میں دل ہی دل میں خود کو لان تان کر رہا تھا کہ میں نے خوامخواہ اپنے ہمدرد پر شبہ کیا، مگر اس میں میرا قصور بھی نہیں تھا۔ گزشتہ 3 دن میں اتنی شدید ٹینشن میں رہا تھا کہ مجھے اپنے سائے سے بھی خوف آ رہا تھا۔ پھر میں نے سوچا کہ احسان اگر واقعی میرے دشمنوں کا آدمی ہوتا تو مجھے اچھی میں کے گھر میں ہی بہت اطمینان سے مجھے پولیس کے حوالے کر دیتا۔ اسے یہ سب کچھ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ احسان اور طاہر بجلی کسی تیزی سے اس سڑک تک پہنچ گئے جس کو ہم چھوڑ کر انگاری کی طرف مڑے تھے۔ مجھے دور سے جیپ کی ہیڈ لائٹس دکھائی دے رہی تھیں۔ اس دوران میں طاہر بھاگ کے سڑک کی دوسری طرف چلا گیا تھا۔ مشکل سے 1 منٹ گزرا ہوگا کہ پولیس کی جیپ بالکل ہمارے سر پر پہنچ گئی۔ احسان نے ایک دم جیب سے دستی بم نکالا اور اس کی پن دانتوں سے کھینچ کر جیپ پر اچھال دیا۔ میں پھرتی سے زمین پر لیٹ گیا۔ فوراً ہی زوردار دھماکہ ہوا۔ آہنی ذرات اور گرد و غبار کا ایک طوفان سا اٹھا۔ پھر جیپ دھڑا دھڑ جلنے لگی۔ پولیس کے 2-3 آدمی جیپ سے نکل کر اسی طرف بھاگے جدھر طاہر چھپا ہوا تھا۔ اچانک فضا میں فائرنگ اور انسانی چیخوں کی ملی جلی آوازیں ابھری اور طاہر کی طرف جانے والے تینوں آدمی الٹ کر سڑک پر گر گئے۔ ہم تینوں دوڑتے ہوئے اپنی گاڑی تک پہنچے اور ایک بار پھر طاہر گاڑی کو جیٹ فائٹر کی طرح اڑانے لگا۔ ہم لوگ چھپتے چھپاتے رکتے رکاتے رات کے پچھلے پہر الہ آباد میں داخل ہو گئے۔ کس طرف چلوں؟ طاہر نے پوچھا۔ رام باغ کی طرف چلے چلو، احسان نے جواب دیا۔ میں ہلکی ہلکی غنودگی میں تھا کہ دھچکا لگنے سے چونک پڑا۔ میں نے باہر کی طرف نظر دوڑائی۔ ہم کسی بنگلے کے پورچ میں کھڑے تھے۔ ہمارے اترتے ہی 2 آدمی لپک کے ہماری طرف آئے، مگر احسان کو دیکھتے ہی پیچھے ہٹ گئے۔ رام گوپال بیٹھے ہیں؟ احسان نے ان آدمیوں سے پوچھا۔ ان میں سے ایک جلدی سے بولا، ابھی کچھ ہی دیر پہلے یہاں سے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، صبح ان سے ملاقات کر لوں گا۔ یہ کہہ کر وہ مجھے لے کر بنگلے کے برآمدے میں آ گیا۔ قدم قدم پر مجھے حیرت کے شدید جھٹکے لگ رہے تھے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں کن لوگوں میں پھنس گیا ہوں۔ اب تک میں یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ بھارت کے سرپھرے اور جیدار مسلمانوں کا کوئی گروہ ہے، مگر ابھی احسان نے کسی رام گوپال کا نام لیا تھا۔ اس کا مطلب تو یہی تھا کہ یہ لوگ مذہبی بنیادوں پر کام نہیں کر رہے ہیں۔ کس سوچ میں گم ہے سکندر صاحب؟
آئیے میں آپ کو کمرہ دکھا دوں۔ احسان کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ پھر وہ بولا، آپ نے تو ابھی کھانا بھی نہیں کھایا ہوگا۔ کھانا تو میں نے کٹاری میں ہی کھا لیا تھا، ہاں اگر گرما گرم کافی مل جائے تو مزہ آ جائے۔ میں نے بے تکلفی سے کہا، نو پرابلم۔ احسان ہنس کر بولا، آپ نہا دھو کر ذرا فریش ہو جائیں، میں کافی کے لیے کہتا ہوں۔ میں نہا دھو کے فریش ہو کر باہر نکلا تو کافی کی بھینی بھینی مسحور کن مہک نے میرا استقبال کیا۔ نہانے کے بعد گرما گرم کافی پی تو ایسا لگا جیسے کافی کے ہر گھونٹ کے ساتھ میری توانائی بڑھ رہی ہو۔ سینٹر ٹیبل پر اسی غیر ملکی برانڈ کا سگریٹ تھا جو میں ان دنوں پیتا تھا۔ میں سگریٹ سلگا کر احسان کی طرف متوجہ ہوا۔ مسٹر احسان، کیا آپ میرے چند سوالات کے جواب دینا پسند کریں گے؟ جی ہاں، کیوں نہیں؟ احسان نے جواب دیا، پھر ہنس کر بولا، میں جانتا ہوں آپ مجھ سے کیا پوچھیں گے، بہرحال آپ پوچھیے۔ آپ کا تعلق کس تنظیم اور گروہ سے ہے؟ میرا تعلق ایسی تنظیم سے ہے جس کا نام بھی بہت مشکل ہے۔ ایسی کیا بات ہے اس کے نام میں نے حیرت سے پوچھا۔ اس تنظیم کا نام ہے دلت الپ سنسیسک سورکشا سنگھ۔ میں حیرت بھرے انداز میں احسان کو دیکھ رہا تھا کہ وہ کہیں کوئی مذاق تو نہیں کرا، مگر وہ بالکل سنجیدہ تھا۔ اتنے حیران مت ہو، احسان نے ہنس کر کہا، یہ تنظیم شودروں اور مسلمانوں کی مشترکہ تنظیم ہے۔ دلت کا مطلب ہے اچھوت، شودر اور الپ سنسک کا مطلب ہے مسلمان، اور سورکشا سنگھ کا مطلب ہے حفاظت، یعنی اس تنظیم کا مقصد ہے مسلمانوں اور اچھوتوں کی حفاظت۔ اس نے مجھے یوں سمجھایا جیسے کلاس ٹیچر اپنے شاگردوں کو سمجھاتے ہیں۔ تو آپ مسلمان ہیں نا؟ میں نے پوچھا۔ الحمدللہ۔ احسان بھی مسکرا دیا، پھر بولا، ہاں اب بال آپ کے کورٹ میں ہے، آپ بھی تو بتائیے کہ آپ یہاں تک کیسے پہنچے؟ میرے حلق میں گولا سا ٹکنے لگا۔ بیتے ہوئے ماہو سال ذہن میں گڑمڑ ہو کر رہ گئے اور میں ایک ہی زقن میں ماضی میں جا پہنچا۔ ہم لوگ نور محمد کے گھر میں جا کر چھپ گئے تھے۔ ملک عثمان کے آدمی کرامت کے گھر کی تلاشی لینے کے بعد چلے گئے تھے۔ ظاہر ہے وہ پورے گاؤں کی تلاشی تو نہیں لے سکتے تھے۔ پھر نانا جی نے اپنا گھوڑا اور تانگا اونے پونے بیچ دیا تھا۔ وہ جلد از جلد وہاں سے نکلنا چاہتے تھے۔ جس دن وہ گھوڑا بیچ کر آئے اس دن وہ بہت افسردہ تھے۔ کرامت چاچا نے پوچھا، کیا ہوا خیر محمد، تمہاری طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ یہ سن کر نانا جی بچوں کی طرح بلک بلک کر رونے لگے اور بولے، آج میں نے اپنے دوست کا سودا کر دیا، وہ گھوڑا تو میرا سچا دوست تھا۔ وہ سسکتے ہوئے بولے، اسی رات انہوں نے وہاں سے نکلنے کا فیصلہ کر لیا۔ کرامت چاچا نے ہمیں اپنی بیل گاڑی میں ایک بہت عجیب سی جگہ اتار دیا۔ مجھے نزدیک جا کر معلوم ہوا کہ وہ ریلوے اسٹیشن ہے۔ نانا جی نے ہمیں بتایا کہ ہم کراچی جا رہے ہیں۔ یہ سن کر میں خوشی سے اچھل پڑا۔ میں نے کراچی کے متعلق بہت کچھ سن رکھا تھا، خود بھی پڑھا تھا، مجھے وہ شہر دیکھنے کا بہت شوق تھا۔ اب نانا جی نے بھی وہیں جانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ کراچی میرے تصور سے بھی زیادہ وسیع و عریض تھا۔ وہاں کی بھری پوری سڑکیں اور سر بفلک عمارتیں دیکھ کر مجھے خوف آنے لگا۔ سڑکوں پر گاڑیوں کا شور، بسوں کے پیچھے بھاگتے ہوئے لوگ اور گاڑیوں کا کثیف دھواں۔ کراچی کا جو تصور تھا وہ پاش پاش ہو گیا۔ میں تو سمجھ رہا تھا کہ کراچی جنت کا نمونہ ہوگا، مگر یہاں تو کسی کو کسی کی پرواہ ہی نہ تھی۔ میں نے نانا جی کا ہاتھ مضبوطی سے تھام لیا۔ نانا جی بھی شاید پہلی مرتبہ کراچی آئے تھے، اسی لیے بہت گھبرائے ہوئے تھے۔ اماں بھی سہمی ہوئی تھی۔ میں نے کراچی کی عورتوں کو دیکھا تو مجھے احساس ہوا کہ میری اماں بہت حسین ہے۔ اگر وہ بھی ان عورتوں کی طرح خوبصورت کپڑے پہن لیتی تو بالکل شہزادی لگتی۔ مجھے ان لوگوں پر بھی غصہ آ رہا تھا جو اماں کو گھور گھور کر دیکھ رہے تھے۔ عجیب لوگ ہیں یہ، میں نے سوچا، آخر یہ میری اماں کو کیوں گھور رہے ہیں؟ نانا جی کسی نہ کسی طرح اسٹیشن کی عمارت سے باہر نکل آئے۔ ہمیں دیکھ کر ایک گاڑی ہمارے نزدیک آ رکی۔ ڈرائیور نے گردن باہر نکال کر پوچھا، کہاں جاؤ گے بابا جی؟ بیٹا، مجھے سبزی منڈی جانا ہے، وہاں میرا یار غلام قادر کاغذ کی تھیلیاں بیچتا ہے، اگر تم سبزی منڈی جاتے ہو تو اسے جانتے ہوگے۔ ڈرائیور زور زور سے ہنسنے لگا۔ وہ کسی پنڈ یا تحصیل کی سبزی منڈی نہیں ہے بابا جی، یہ کراچی ہے۔ یہاں کی سبزی منڈی اتنی بڑی ہے کہ اگر اندر گھس جاؤ تو پھر واپسی کا راستہ نہ ملے۔ خیر، میں تمہیں سبزی منڈی پہنچا دوں گا، مگر 30 روپے ہوں گے۔ 30 روپے؟ نانا جی بوکھلا کر بولے، اتنے پیسے تو وہ 10 دن میں کما پاتے تھے۔ نہیں بیٹا، یہ بہت زیادہ ہے، میں کسی اور سے بات کرتا ہوں۔ اچھا چلو 20 دے دینا، ڈرائیور نے کہا۔ اماں جلدی سے بولی، بیٹھ جاؤ بابا، ہم لوگ یہاں کب تک کھڑے رہیں گے؟ وہ دراصل ان لوگوں کی نظروں سے خوفزدہ تھی جو انہیں مسلسل گھور رہے تھے۔ نانا جی خود بھی گھبرائے ہوئے تھے، اس لیے اس گاڑی میں بیٹھ گئے۔ ہماری حویلی میں اس سے اچھی گاڑیاں تھیں، اس لیے مجھے ذرا مزہ نہ آیا۔ میں تو سارا وقت کھڑکی سے سر باہر نکالے پیچھے کی طرف بھاگتی ہوئی سڑک اور بھانت بھانت کی گاڑیاں دیکھتا رہا۔ سبزی منڈی پہنچ کر نانا جی مزید گھبرا گئے۔ وہاں بغیر پتے کے کسی آدمی کو ڈھونڈنا ایسا ہی تھا جیسے بھوسے کے ڈھیر میں سے سوئی نکالنا۔ سبزی منڈی واقعی اتنی بڑی تھی کہ اس میں اگر میں چلا جاتا تو شاید واپسی کا راستہ نہ ملتا۔
नाना जी ने एक अक्लमंदी की कि अपने दोस्त गुलाम कादर का पता उन्हीं लोगों से पूछा जो कागज की थैलियां और लिफाफे बेच रहे थे। आखिर एक दुकानदार ने गुलाम कादर का पता बता ही दिया। वो नाना जी को देखकर हैरान रह गया। अरे खैर मोहम्मद, तुम? और ये कुलसूम बेटी है ना? फिर उसने मेरी तरफ इशारा किया। ये कौन है? उसके सवाल पर मुझे बहुत गुस्सा आया कि वो मुझे पहचानता ही नहीं। ये कुलसूम का बेटा कामरान है। तो क्या कुलसूम की शादी भी हो गई? यार, तुम बरसों से गांव में नहीं आए, तुम्हें कैसे मालूम हो सकता है कि कुलसूम की शादी हुई या नहीं? गुलाम कादर हमें लेकर जिस जगह पहुंचा उसे वो घर कह रहा था। मैं हैरान रह गया कि शहर में भी ऐसी जगह होगी। क्या गुलाम कादर को रहने के लिए यही जगह मिली थी? यहाँ इतनी बहुत सारी तो इमारतें थी, उसे इन इमारतों में कहीं भी जगह ना मिली। ये जानकर मेरा दिल बैठने लगा कि हम भी इसी जगह रहेंगे। फिर नाना जी ने गुलाम कादर के कहने पर फलों का ठेला लगा लिया। अम्मा चूंकि 8 जमातें पढ़ी हुई थी, इसीलिए वो घर पर ही मोहल्ले की लड़कियों को पढ़ाने लगी। यूं किसी न किसी तरह हमारी जिंदगी की गाड़ी घसीटने लगी। नाना जी और अम्मा दोनों की यही कोशिश थी कि मैं पढ़ लिख कर बड़ा आदमी बनूं। मैं खुद भी अपने आप को बड़ा आदमी समझता था। मेरे हम उम्र लड़के कोई ना कोई काम करते थे। कोई बच्चों के स्कूल के सामने ठेला लगाता था, कोई किसी कारखाने में काम करता था, कोई अखबार बेचता था। मैं उनमें सबसे ज्यादा खुशनसीब था कि पढ़ रहा था। अम्मा ने मुझे किसी सरकारी स्कूल में दाखिला नहीं कराया था, बल्कि मैं एक महंगे स्कूल में पढ़ रहा था। नाना जी और अम्मा मेरी तालीम के अखराजात पूरी करने के लिए क्या क्या जतन करते थे, मैंने इस पर कभी गौर ही ना किया, या फिर उन लोगों ने मुझे किसी बात पर गौर करने का मौका ही ना दिया। मैं यूं ही हंसता खेलता मैट्रिक में पहुंच गया। एक दिन नाना जी की तबीयत अचानक खराब हो गई। मैं उन्हें लेकर अब्बासी शहीद अस्पताल चला गया कि वही हमारे घर से नजदीक था। वहां यह भयानक इंकिशाफ हुआ कि नाना जी को कैंसर है और अब वो मुश्किल से 2-3 हफ्तों के मेहमान हैं। वो बेचारे ना जाने कब से तकलीफ सह रहे थे, मगर इस खौफ से कभी डॉक्टर के पास नहीं गए थे कि वहां जाकर खामखा पैसे ही खर्च होंगे। मुश्किल से 20 दिन गुजरे थे कि नाना जी मुझे और मेरी माँ को हमेशा के लिए तन्हा छोड़ गए। नाना जी के दोस्त गुलाम कादर ने उनका ठेला बेच दिया और कुछ रकम अपने पास से मिलाकर अम्मा को एक सिलाई मशीन ला दी। अब अम्मा बच्चों को पढ़ाने के साथ साथ मोहल्ले वालों के कपड़े भी सीने लगी। ना जाने उन्होंने सिलाई और कढ़ाई कब सीखी थी। चंद ही माह में अम्मा इतने बेहतरीन कपड़े सीने लगी थी कि मैं भी हैरान रह गया। एक दफा अम्मा ने मोहल्ले की एक छोटी सी लड़की की इतनी खूबसूरत फ्रॉक सी कि मैं अश अश कर उठा। वो फ्रॉक इतनी खूबसूरत थी कि अम्मा के पास दूर दूर से काम आने लगा। स्कूल में मेरा एक दोस्त हमीद भी था। उसकी एक बड़ी गारमेंट फैक्ट्री थी। सदर में उनकी एक दुकान भी थी। एक दफा मैं हमीद के साथ दुकान में बैठा हुआ था कि एक आदमी वहां आया। उसके हाथ में बड़ा सा ब्रीफ केस था। उसने ब्रीफ केस में से 2-3 बहुत खूबसूरत फराकें निकाली और हमीद के मैनेजर के सामने रख दी। मैं दिलचस्पी से उसे देख रहा था। बाद में मालूम हुआ कि वो फराकों के कुछ सैंपल लेकर आया था। अचानक मेरे जहन में झमाका सा हुआ, अगर अम्मा कपड़े सिए और मैं दुकानों पर बेचूं तो बहुत फायदा होगा। मैंने अम्मा के सामने ये तजवीज़ रखी तो वो भी राजी हो गई। फिर हमीदी के जरिए मैंने गारमेंट के सप्लाई का काम शुरू कर दिया। सिर्फ 1 साल में हम वो इलाका छोड़कर नॉर्थ नाज़िमाबाद में शिफ्ट हो गए। अम्मा ने कुछ लड़कियां मुलाजिम रख ली और खुद सिर्फ डिजाइनिंग करने लगी। मुझे अफसोस होता था कि मुझे ये ख्याल पहले क्यों ना आया। नाहक अम्मा को इतनी तकलीफ हुई। वो अब भी दिन रात मेहनत करती थी। मैं उन दिनों बीए के इम्तिहान से फारिग होकर माँ का हाथ बटाने के लिए ज्यादा से ज्यादा वक्त फैक्ट्री में गुजारता था। उन्हीं दिनों एक ऐसा वाक़या रूनुमा हुआ जिसने मेरी जिंदगी का रुख ही मोड़ दिया। यास्मीन को मैंने पहली दफा अपनी फैक्ट्री में देखा था। मैंने उसे देखा तो देखता रह गया। वो इतनी हसीन थी। उस वक्त किसी बात पर वो हंस रही थी। मैंने शिफ्ट इंचार्ज नफीसा बेगम से उसके बारे में पूछा तो उन्होंने बताया कि इस लड़की का नाम यास्मीन है। अच्छे खाते पीते घराने से ताल्लुक रखती है। यहाँ तो डिजाइनिंग के शौक में आती है। फिर यास्मीन गैर महसूस तरीके पर मेरे नजदीक आती चली गई, यहाँ तक कि हम एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम हो गए। मैंने दिल ही दिल में फैसला कर लिया कि यास्मीन को हमेशा के लिए अपनाऊंगा।